ناظرین آپ کو ایک اہم خبر دیں، ڈاکٹر عبدالقدیر خان روبائے صحت ہیں، قومی ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان روبائے صحت ہیں۔ یہ بات ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے فیملی ذرائع نے بتائی ہے۔ عبدالقدیر خان کی فیملی ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان بیمار ہوئے تھے لیکن اب ان کی طبیعت بہتر ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان عالمی وبا کرونا وائرس کے شکار ہو گئے تھے، جس کے بعد ان کی آکسیجن پائپ لے کی تصویر منظر عام پر آئی تھی۔ قومی سائنسدان کے ترجمان کی جانب سے جاری کیے گئے بیان میں بتایا گیا تھا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو کرونا ٹیسٹ مثبت آنے پر 26 اگست کو کے آر ایل ہسپتال میں داخل کیا گیا تھا۔ بعد میں انہیں 28 اگست کو ملٹری ہسپتال میں کووڈ وارڈ میں منتقل کر دیا گیا تھا، جس کے بعد ممتاز ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر اے کیو خان کے تیزی سے صحت یاب ہونے کی خبر بھی سامنے آئی تھی۔